میلاد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کا جلوس کامیاب کیا بلا تاخیر آج کی اس محفل کا آغاز کرتے ہیں جس کے لیے تلاوت کلام پاک کے لیے میں دعوت دیتا ہوں حافظ ادریس احمد صاحب سے کہ وہ یہاں تشریف لائے اور تلاوت کلام پاک سے مستفیض فرمائے حافظ ادریس صاحب ادھر آئے اس کے بعد میں جو نام بلاتا ہوں ان سے گزارش ہے کہ نوٹ خان حضرات وہ یہاں پر اسٹیج کے پیچھے آ جائیں انتظامیہ سے کہوں گا یہاں جگہ چھوڑ دیں مزمل جناب مزمل حسین صاحب مزمل حسین صاحب سجاد حسین قادری صاحب زبیر سلطانی صاحب حافظ محمد ریاض چشتی صاحب اور محمد الیاس گولڈری صاحب اور آخر میں میں گزارش کروں گا ان نعت خوانوں کے بعد دعا کے لیے محترم سید رضوان علی شاہ صاحب عطاری صاحب کو کہ وہ بھی یہاں پر تشریف لے آئے سب سے پہلے تلاوت کلام پاک کے لیے حافظ ادریس صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الله سبحان الله بسم الله الرحمن